sallallahu alayka ya ya rasul allah wa sallam alayka ya habib allah abdullah ke صبح سے جھنڈے سائی بارہ ربیع الاول کا دن صبح سے جھنڈے سائی شور ہوا بارہ ربیع الاول کا دن صبح سے جھنڈے سائی بارہ ربیع الاول کا دن صبح سے جھنڈے سائی شور ہوا اترنے